अस्सलाम वालेकुम। हम बात करने जा रहे हैं छावा मूवी के साइड इफेक्ट की। जी हाँ, वही छावा मूवी जिसने एक धूम मचा दी, ब्लॉकबस्टर मूवी जिसको देखने के बाद लोग जो है वो रोते हुए सिनेमा घरों से बाहर निकले। लेकिन सवाल ये है कि क्या ऐसी सोसाइटी में जहाँ पर आप अपने आप को सेकुलर कहते हो, जहाँ पर आपके पास एक बड़ी तादाद में मुस्लिम्स हैं, जहाँ पर आपके मुस्लिम्स उस शख्सियत को हीरो मानते हैं जो आपने अपनी मूवी में विलन दिखाए हैं, तो क्या अमन बरकरार रहेगा? इस मूवी के बाद एक नई डिबेट जो छिड़ी, ये हम नहीं कहते कि हिंदू मुस्लिम फसादात नहीं हो रहे थे या इस तरह की चीज़ें नहीं थी, लेकिन इस मूवी ने उस चीज़ को हवा दी, बढ़ावा दिया। एक ऐसे शहर का, एक ऐसे इलाके का अमन तबाह किया इस मूवी ने जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था कि वहां पर मुस्लिम और हिंदू फसादात होंगे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नागपुर की। नागपुर वो इलाका है जब हिंदू मुस्लिम फसादात पूरे हिंदुस्तान में हर जगह पर हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर नहीं हुए। यहाँ पर मुसलमान और हिंदू पुरअमन तरीके से रह रहे थे। इस इलाके में कभी किसी ने सोचा ही नहीं था कि कोई किसी के मंदिर को, कोई किसी की मस्जिद को नुकसान पहुंचाएंगे। यहाँ पर तमाम के तमाम आपके जो मजहबी त्यौहार हैं वो मुसलमान भी उतनी आज़ादी के साथ मनाते थे जितने हिंदू मनाते थे। इसी तरह ना तो किसी ने हिंदुओं के मजहबी त्यौहार में घुसकर बदमज़गी की, कोई तोड़ फोड़ की, कोई फसाद करने की कोशिश की, और ना ही किसी हिंदू ने मुसलमानों के। लेकिन इस मूवी के आने के बाद एक नई डिबेट छिड़ी और इस इलाके में भी जो पुरअमन था उसका सुकून, उसका अमन, उसका पीस तहस नहस कर दिया। मूवी बनाने से पहले आपको सोचना चाहिए था कि आपके पास एक बड़ी तादाद में मुसलमान हैं और औरंगजेब जिसको आप विलन पेश कर रहे हैं वो उनका हीरो है। और आपने मूवी में सिर्फ वन साइडेड चीज़ें पेश की हैं। औरंगजेब इतना बुरा नहीं था जितना आपने पेश किया है, औरंगजेब के अच्छे काम भी थे। उसके अलावा सवाल ये उठता है कि मराठों ने जब वहां पर हुकूमत कायम कर ली या सारी चीज़ें की, तो उसके बाद उन्होंने औरंगजेब के साथ इस तरह का बर्ताव नहीं किया आज जैसे आप कर रहे हैं। औरंगाबाद की अगर बात करें तो आज उसका नाम भी बदल कर रख दिया गया है औरंगजेब की नफरत में। मुसलमान रूलर जो हैं उनके नाम जो तब्दील करके, मुसलमान हुक्मरानों के नाम तब्दील करके स्ट्रीट्स तक के नाम जो है वो बदले जा चुके हैं। हिंदुत्व की आप बात करते हैं, लेकिन आप ये भी सोचें कि आपके साथ दूसरी माइनॉरिटीज़ भी रहती हैं और अपने आप को आप सेकुलरिज्म और अपने आप को आप सेकुलर स्टेट कहते हो। सेकुलर स्टेट क्या ऐसी होती है? सेकुलर स्टेट में क्या सिनेमा घरों के जरिए, सिनेमाज के जरिए, मूवीज के जरिए जो ऐसी नफरत फैलाई जाती है? सेकुलर स्टेट क्या ऐसी होती है कि दूसरे मजाहिब के लोगों को टारगेट किया जाए, माइनॉरिटीज को टारगेट किया जाए? सेकुलर स्टेट तो वो होती है कि जिसमें आपका मजहब आपका पर्सनल होता है और आपका स्टेट जो है उसको हर शहरी को बराबर के राइट देती है। लेकिन हिंदुस्तान में हम देख रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। हिंदुस्तान जो है वो इंतहा पसंदी की तरफ जा रहा है। वो हिंदुस्तान जो बड़ी मुश्किल से इंतहा पसंदी को ख़त्म करके मुसलमान और हिंदू भाई भाई का नारा लगाकर इस हद तक पहुंचे थे, लेकिन कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि हिंदुत्व का नारा दोबारा से लग रहा है और बाकी तमाम के तमाम जो माइनॉरिटीज़ हैं वो इग्नोर होती जा रही हैं। सबसे पहले अगर मुसलमानों की बात करें तो मुसलमानों के साथ जो जुल्म हो रहा है, मुसलमानों के खिलाफ जो नफरत फैलाई जा रही है, क्या आपको क्या लगता है कि उसका उस एक्शन का कोई रिएक्शन नहीं होता? हर एक्शन का रिएक्शन होता है, तो इसका भी रिएक्शन आ रहा है सामने। और वो फिर हमने देखा है नागपुर में जो हुआ। स्टोरी की तरफ अगर हम आए, नागपुर में क्या हुआ, तो नागपुर में दंगे फसाद हुए। नागपुर में औरंगजेब की कब्र को तोड़ने की बात की गई, मस्मार करने की बात की गई। कुछ इंतहा पसंद हिंदुओं ने ये तय किया कि हम औरंगजेब के मकबरे के सामने उसका पुतला जलाएंगे। पुतला जलाने तक तो बात ठीक थी, लेकिन बात वहां से बिगड़ी जब उन्होंने कहा कि हम ग्रीन कलर की एक चादर भी जलाएंगे जिस पर कुरानी आयात लिखी गई हैं। जब ये अफवाह फैली तो फिर दंगे फसाद हो गए। वहां पर पुलिस ने भी कंफर्म किया है अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक कि वाकई ही जलाई गई हैं। उसके बाद जो वहां पर सुकून ना थम सका और कर्फ्यू लगाना पड़ा। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम हुकूमत की बात करें तो वज़ीर आला जो है वो भी ऐसी नेगेटिव स्टेटमेंट्स देते हुए नजर आ रहे हैं। वो कब्र जो 300 साल पुरानी है उस पर आज सियासत की जा रही है। क्या मराठे उस 300 साल में उस कब्र को तोड़ नहीं सकते थे? लेकिन नहीं, उन्होंने उसको, उसके मज़ार को वैसे ही रहने दिया। लेकिन महाराष्ट्र के वज़ीर आला जो अपनी सियासत चमकाते हुए वो कहते हैं कि हमारी बदकिस्मती देखें कि हमें औरंगजेब की कब्र की हिफाजत करनी पड़ी है। उन्होंने ये भी कहा कि हम इस बात को यकीनी बनाएंगे कि कोई भी शख्स जो है वो इसको, इस कब्र को इज्जत ना दे, मतलब सिर्फ हिफाजत करें, हम उसको इज्जत नहीं देंगे। जब आपके पॉलिटिशियन ऐसी स्टेटमेंट्स देंगे जो एक बड़े नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए आपकी असम्बलियों में बैठे हैं, आपके आपके मसाइल हल करने के लिए बैठे हैं, वो जब ऐसी इंतहा पसंदाना बात करेंगे तो आपके माशरे में अमन कैसे होगा? इसके अलावा अगर हम बात करें मोदी हुकूमत की, तो जब से मोदी हुकूमत आई है तो वो इसी के पीछे लगी हुई है कि हिंदुस्तान में जो मुस्लिम्स की हिस्ट्री है वो निकाली जाए। सिर्फ वो वहाँ पर हिंदुओं का गलबा चाहते हैं, दूसरा कोई नाम नहीं चाहते। आज औरंगजेब का मकबरा अगर महफूज नहीं है, 300 साल पहले की कब्र जो है वो खोदी जा रही है और उस पर लड़ाई झगड़े
300 سال پہلے کا آج تو کوئی شخص زندہ بھی نہیں ہے اور آپ آج کا سکون تباہ کر رہے ہیں، آج فساد کر رہے ہیں. تو پھر آپ یہ بتائیں کہ آپ شاہ جہان کو کیسے چھوڑیں گے، آپ تاج محل کو کیسے چھوڑیں گے؟ ایک لیگیسی ہے ان مغلوں کی. آپ کیا پورے ہندوستان سے ان کی عمارتیں جو ہے مٹا دیں گے؟ اب تو ایسے ہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ ہندوستان کی وہ شاندار عالیشان عمارتیں جو ہندوستان کی پہچان ہیں، مغلوں کے زمانے میں بنائی گئی ہیں، اس کو تباہ کیا جائے گا. مجھے یقین ہے کہ آج اگر اورنگزیب کا مقبرہ محفوظ نہیں ہے تو کل تاج محل کو بھی کوئی اسی طرح انتہا پسند ہندو جو ہے وہ اڑا دے گا. جب تک آپ انتہا پسندی کو کنٹرول نہیں کریں گے، جب تک آپ انتہا پسندی کو کنٹرول نہیں کریں گے، جب تک آپ اس کو ہوا دیتے رہیں گے، یہ سب چلتا رہے گا. مودی حکومت کی اگر بات کریں تو مودی حکومت جو ہے وہ بہت سی چیزیں ایسی کاری ہے جس سے اس چیز کو مزید بڑھاوا دیا جا رہا ہے. انہوں نے اپنی ٹیکسٹ بک سے ڈارون کی تھیوری تک نکال دی، کیونکہ ڈارون تھیوری جو ہے ہندو مذہب سے کنٹراڈکٹ کر رہی تھی، انہوں نے اس کو سلیبس سے ہی نکال دیا. اس کے علاوہ اگر بات کریں ہسٹری کی، انہوں نے تمام کے تمام وہ چیپٹر اپنے سلیبس سے ریموو ہی کر دیے جو مغلوں پہ تھے، جو مغل امپائر پہ تھے، جو ان کے کاموں پہ تھے، جو ان کی شخصیات پہ تھے، وہ انہوں نے نکال دیے. لیکن ایسی آپ ہسٹری تو نہیں کر سکتے ریموو. بہت بڑی بہت پرانی ہوتی تو ہم کہتے کہ یار آپ کر رہے ہیں، لیکن آپ آج کے دور میں یہ چیزیں کریں جب آپ کو انٹرنیٹ پہ سب چیزیں موجود ہیں. جب آپ ایک بٹن دبائیں گے، جب آپ ایک وائس نوٹ بھیجیں گے تو آپ کو سارا ڈیٹا مل جائے گا. لیکن پھر بھی اس کے باوجود نفرت کی انتہا یہ ہے کہ مودی حکومت یہ ساری چیزیں کر رہی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں اور چیزوں کی، اپنی ہسٹری کی ان کی بات کریں، گاندھی جی کو کون نہیں جانتا اور گاندھی جی کا قتل ہوا تھا اس بات سے کون انکاری ہے. لیکن مودی حکومت نے وہ بھی اپنی ٹیکسٹ بک سے نکال دیا کہ ایک انتہا پسند ہندو نے ان کا مرڈر کیا تھا. کیا آپ کی ٹیکسٹ بک سے نکالنے کے بعد یہ چیز جو ہے وہ چینج ہو جائے گی، یہ ہسٹری چینج ہو جائے گی کہ گاندھی جی بھی اسی انتہا پسندی کے جو ہے وہ نظر ہوئے تھے، ان کا قتل بھی ہوا تھا؟ وہ بندہ جو انسانیت کی بات کرتا تھا، جو ہیومینٹی کی بات کرتا تھا، جو پیس کی بات کرتا تھا، جس نے ہمیشہ امن کی بات کی، اس کو آپ کے ایک انتہا پسند ہندو نے مارا. یہ پوری دنیا جانتی ہے اور یہ آن ریکارڈ چیز ہے. لیکن آپ اپنے ٹیکسٹ بک سے نکال کے، اپنے سلیبس سے نکال کے بچوں کے مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی کوشش کریں، لیکن ایسا نہیں ہوتا. ہم بار بار کہتے ہیں کہ پاکستان میں ضیاء نے بھی بہت سی ایسی چیزیں کی، جو ڈکٹیٹر تھے وہ بہت سی ایسی چیزیں کرتے رہے جو مودی کرتا رہے. لیکن رزلٹ سب کے سامنے ہے کہ پاکستان پھر کیسے بحران کی طرف گیا، پاکستان کے حالات کیسے خراب ہوئے. تو مودی کون سی چیزیں غائب کریں گے؟ آپ اپنی ٹیکسٹ بک چینج کر لیں گے، ساری چیزیں چینج کر لیں گے، لیکن سوسائٹی کا کیا کریں گے؟ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں آپ نے چائنا کا مقابلہ کرنا ہے، دوسری طرف آپ یہ گٹر بنا رہے ہیں اپنی سوسائٹی کو. اپنی سوسائٹی میں آپ بجائے اس کہ امن پیدا کریں، آپ مسلمانوں میں کیا آپ کے سائنٹسٹ سامنے نہیں آ سکتے؟ کیا ساری کی ساری چیزیں ہندوؤں کے طرف ہوں گی؟ اس کے علاوہ ایک نئی چیز جو شروع ہوئی ہے کہ مسلم جو ہیں ان کے کاروبار کا، ان کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کریں. یہ ہندوستان میں ایک بڑی اس وقت موومنٹ چل رہی ہے، تحریک چل رہی ہے، زوروں پر ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ جو چیز آپ نے اپنی شاپ پہ رکھی ہے یا اپنے پاس رکھی ہے، اس کی کمپنی کا، اس اونر کا نام بھی اس کے ساتھ مینشن کیا جائے تاکہ پتہ چلے کہ یہ پروڈکٹ مسلمان کی ہے یا ہندو کی ہے. اس کے علاوہ جو مسلمان وہاں پر تاجر ہیں، جو مسلمان وہاں پر دکانیں چلا رہے ہیں، ان کی دکانوں پر جانا ہندوؤں نے کہا ہے کہ چھوڑ دیا جائے تاکہ ان کو معاشی طور پر کمزور کیا جائے. کیا یہ ہے آپ کا سیکولر انڈیا؟ کیا یہ ہے آپ کا پرامن انڈیا؟ آپ یہاں پر ہمارے بلوچستان میں، ہمارے کے پی میں تو گھس آتے ہیں، آپ بنگلہ دیش میں بھی گھس جاتے ہیں کہ وہاں پر اقلیتوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لیکن کیا آپ اپنے گریبان میں جان کے دیکھیں گے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ چھاوا مووی کو بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ چھاوا مووی اگر آپ بنا رہے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ پرامن طریقے سے آپ فیکٹس کے ساتھ بناتے، آپ اس میں کسی کو اس طرح ویلن نہ دکھاتے. لیکن آپ نے برے کام اس کے بے شک دکھاتے، لیکن آپ نے ساری چیزیں جو وہ غائب کر دی اور صرف اس کو نیگیٹو دکھایا. لیکن اس کے باوجود ٹھیک ہے، اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ آپ کا ویلن ہے تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ مراٹھوں نے کیا اس کی قبر توڑی؟ کیا اس کے ساتھ ایسا کچھ کیا؟ نہیں. 300 سال پرانی آپ چیز نکال کے آج اس پہ سیاست کی جا رہی ہے. تو انڈین پولیٹیشنز کو میں یہی کہوں گی کہ آج اگر آپ ان پہ سیاست کر کے مسلمانوں کو یا عام ہندوؤں کو مروانا چاہ رہے ہیں، ان کو بیچاروں کو، معصوم ہوتی ہے پبلک، اور ان کو اس طرح شرمگیزی میں ڈال رہے ہیں، تو یہ میرے خیال میں پھر آپ سے کنٹرول نہیں ہوگا اور یہ ساری چیزیں آپ کے گھروں تک جائیں گی، آپ کے بچوں تک جائیں گی، کوئی بھی محفوظ نہیں رہ سکے گا. آپ ایسے ہی کرتے رہے تو اس طرح کی چیزیں ہوں گی. تو جو چیز ہم دیکھ رہے تھے کہ انڈین سینما جو ہے ان چیزوں کو دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، آج وہی فساد کی جڑ بنا ہوا ہے. مجھے یاد ہے کہ عالیہ بھٹ اور اجے دیوگن کی ایک مووی ہے زخم، اس میں یہی چیز سامنے لے کے آئے کہ ہندو مسلم فسادات ہیں وہ ایک شخص کو، ایک پرسنالٹی کو، ایک فیملی کو کیسے ڈیمیج کرتے ہیں. تو اس وقت ایسی موویز بنائی جا رہی تھی جس میں
ہمیں نظر آتا تھا کہ عام پبلک جو ہے وہ کتنی ڈیمیج ہوتی ہے، اور یہ فساد کرنا، مذہب کے نام پہ دنگے کرنا، یہ سب بری چیز ہے. یہ مذہب جو ہے ایک پرسنل چیز ہے، سوسائٹی کو اس کے ساتھ لنک نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو جیسا کوئی جو نماز پڑھتا ہے اس کو نماز پڑھنے دے، جو مندر میں جاتا ہے اس کو مندر میں جانے دے. آپ صرف یہ دیکھیں کہ وہ ایز اے ہیومن بینگ آپ کی سوسائٹی میں آپ کے ساتھ انٹریکٹ کیسے کرتا ہے، اس کے وہ برتاؤ کیسے ہیں. لیکن نہیں، آج انڈیا وہیں پر جا کر کھڑا ہوا ہے جہاں سے انہوں نے جان چھڑائی تھی، جہاں سے کانگریس نے جان چھڑائی تھی، جہاں پر جو ہندی سینما ہے اس نے بڑا رول ادا کیا کہ اس چیز سے اپنی سوسائٹی کو باہر نکالے، چیزوں کی طرف لے کر جائے، لیکن دوبارہ سے آ کر وہیں پر رک گئے. انڈین سینما جو ہے اب اس میں ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ان کو جہاں سے بجٹ مل رہا ہے، جہاں سے وہ پیسہ کما رہے ہیں وہ وہاں پر جا رہے ہیں، لیکن ساتھ میں یہ بھی ذمہ داری لینی ہوگی کہ آرٹ جو ہے وہ نفرتیں نہیں پھیلاتا. آرٹ کا مقصد جو ہوتا ہے وہ سوسائٹی سے برائی کو ختم کرنا ہوتا ہے، برائی کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے. آرٹ کے ذریعے آپ سوسائٹی کو سدھار سکتے ہیں، معاشرے کو سدھار سکتے ہیں، نہ کہ ناگپور والا حال کر سکتے ہیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے اللہ حافظ.